الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين ز په سټیج باندې نوست خپلو درنو قدرمندو عزتمندو بهادرو مشرانو لا کاغا د اپریدي قوم مشرون دي کا د شینوریو مشرون دي کا د ملاګوریو کا د شلمانو مشرون دي امون سره دلته په سټیج باندې د سکھ کمیونٹی مشرون د کرسچن کمیونٹی مشرون تاجرون ډاکټرون او ملا مخمخ د ټولو قومونو ځوانان مشران کشران ټولو لا د مو د طرفه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا جرګه نن انتہائی ضروری دو میرے ضلع خیبر کے تمام مشران کشران میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ ایک اہم موضوع پر ایک اہم موقع پر یہاں پر اکٹھے ہوئے اور اتنی بڑی تعداد میں اکٹھے ہوئے. مجھے آپ سب پر فخر ہے. میرے عزیز ساتھیوں، جس طرح کہ آپ سب نے کل دیکھا کہ بلوچستان میں دہشت گردی کا بلکہ دہشت گردی کے کچھ واقعات مختلف اضلاع میں ہوئے. خیبر پختونخوا کی حکومت، خیبر پختونخوا کی عوام ان حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے. میرے عزیز ساتھیوں، آپ کو پتا ہے کہ 9 اپریل 2022 کو جب رجیم چینج آپریشن ہوا اور عمران خان صاحب کی ایک جمہوری حکومت کو بیرونی سازش کے ذریعے گرایا گیا، اس کے بعد جب رجیم چینج کا آپریشن ہو رہا تھا اسی پلان میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ خیبر پختونخوا میں ایک دفعہ پھر دہشت گردی کو لایا جائے گا، دہشت گردوں کو لایا جائے گا. یہ بند کمروں کا فیصلہ تھا. اس کے بعد جب ہمیں پتا چلا تو مراد سعید جو ہمارا بڑا ہے اس کی قیادت میں پورے خیبر پختونخوا میں ہم نے احتجاج کیے. وہ ریکارڈ کا حصہ ہے. ہم چیختے رہے، ہم چلاتے رہے کہ ایک دفعہ پھر دہشت گردی کو خیبر پختونخوا پر مسلط کیا جا رہا ہے، یہاں پر دہشت گردوں کو آباد کیا جا رہا ہے. ایک دفعہ پھر پختونوں کے سر کا سودا کیا گیا ہے. ایک دفعہ پھر بند کمروں والے پختونوں کے سر پر ڈالر کمانے جا رہے ہیں. لیکن ہمیں کہا گیا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. جو اس وقت کی وفاقی حکومت تھی انہوں نے بھی اس کو پروپیگنڈا قرار دیا. اس وقت کے ڈی جی ایس پی آر نے بھی اس کو پروپیگنڈا قرار دیا. لیکن ہم نے ان کو بتایا کہ دیکھو پہاڑوں تک پہنچ گئے ہیں، یہ دوبارہ آ رہے ہیں. لیکن کسی نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کی. جب پہاڑوں سے نیچے آ رہے تھے تب بھی ہم نے ان کو بتایا کہ دیکھو پہاڑوں سے نیچے آ رہے ہیں، ان کا بندوبست کرو، ان کو روکو. لیکن ان کو نہیں روکا گیا.
जब बाजारों से हमारे घरों तक पहुंचे और बंदूक की नोक पर रात के अंधेरे में हमारे घरों तक पहुंचे और हमसे बंदूक की जोर पर खाना खाते थे। रात को वो बंदूक की जोर पर खाना खाते थे, सुबह को सिक्योरिटी फोर्सेस आते थे और कहते थे कि तुम लोगों ने इनको खाना क्यों खिलाया? अगर नहीं खिलाते तो वो मार देते थे, अगर खिलाते तो ये मार देते थे। हम जाए कहा? यहां पर खाना खिलाने का सवाल नहीं है, यहां पर पहला सवाल यह है कि वो मेरे घर तक पहुंचे कैसे, वो मेरे घर तक पहुंचे कैसे। सिक्योरिटी फोर्सेस की जिम्मेदारी है कि वो हमारे बॉर्डर्स की हिफाजत करे। मेरे घर तक पहुंचने के लिए 50 से ज्यादा चेक पोस्टों पर मेरे सिक्योरिटी फोर्सेस खड़े हैं, वो बॉर्डर भी क्रॉस करते हैं, आपके सिक्योरिटी चेक पोस्ट भी क्रॉस करते हैं। जब मेरे घर तक पहुंचते हैं तो फिर आप हमें उठाते हैं, जो सरासर नाइंसाफी है और पूरी दुनिया को खबर हो कि इस तरह ही होता है। दूसरी बात, जब हमारे घरों तक पहुंचे तो मिलिट्री ऑपरेशन की तैयारी के लिए हमारे घरों पर ड्रोन अटैक शुरू हुए, हमारे घरों पर जेट तैयारों से बमबारियां शुरू हुई। आप सब गवाह हैं कि एक एक ड्रोन अटैक में, तिरा में मेरे कौम के 21 लोग शहीद हुए। शहीद हुए कि नहीं हुए? लेकिन जब 21 लोग बेगुनाह शहीद होते हैं तो वो मीडिया जो अस्करी जरगे को लाइव दिखाते हैं, वही मीडिया हमारे इन 14 मासूम लोगों को दहशतगर्द बनाकर पेश करते हैं। मैं गवाही देता हूं, मेरे सामने मेरा ये पूरे खैबर का जरगा गवाही देता है। हाथ उठाकर बताएं कि वो 21 लोग बेगुनाह थे कि नहीं थे? वो 21 लोग बेगुनाह थे। ड्रोन अटैक के जरिए हमारे लोगों को शहीद किया गया, जेट तैयारों से बमबारी पर हमारे लोगों को शहीद किया गया, मासूम बच्ची को शहीद किया गया। जब वो मासूम बच्ची मेरे तिरा के अवाम ने सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने एहतजाज, पूरा मैंने एहतजाज के लिए रखी, इन्हीं सिक्योरिटी फोर्सेस ने मेरे लोगों पर गोलियां चलाई, 5 लोग मेरे शहीद हुए उसमें। ये सब क्यों हो रहा था? ये सब मिलिट्री ऑपरेशन को उसके लिए राह हमवार करने के लिए किया जा रहा था। मेरे खैबर के गयूर कबाइलियों, आपको पता होना चाहिए कि मुझे इस बात का इल्म था कि इन्होंने कुछ करना है, इसलिए मैंने इनको आगाह किया कि अगर आज इस वक्त आप मुझे या मेरी हुकूमत को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खराब करने के लिए ऑपरेशन की तरफ जाते हैं तो याद रखना कि वहां बर्फबारी पड़ने वाली है। आप वहां पर मिलिट्री ऑपरेशन नहीं कर सकते। लेकिन उन्होंने एक बात मेरी नहीं सुनी, उन्होंने एक बात मेरी नहीं मानी। उन्होंने पहले मेरे खिलाफ ये बयानिया बनाया कि ये दहशतगर्दों के साथ मिला हुआ है, फिर इन्होंने ये बयानिया बनाया कि ये स्मगलरों के साथ मिला हुआ है। जब दोनों बयानियों में मेरे गयूर पख्तूनों ने और पाकिस्तानियों ने इनको शिकस्त दी तो इन्होंने इस ऑपरेशन का
सहारा लिया मुझे खराब करने के लिए, मुझे बदनाम करने के लिए। बार बार कहने के बावजूद जब मेरे लोगों को मजबूर किया गया, इराक़ी अवाम को मजबूर किया गया, उनको जबरदस्ती अपने घरों से निकाला गया और मेरे लोग वहां पहाड़ों में सख्त बर्फबारी में फंसे और पूरी दुनिया ने देखा जो जुल्म और जबर मेरे इराक़ी अवाम के साथ हो रहा था, जो हमारी सोशल मीडिया ने और इंटरनेशनल मीडिया ने पूरी दुनिया को दिखाया, तो उसके बाद इनको एहसास हुआ कि हम शर्मिंदा होने जा रहे हैं। लोगों को हमारा प्लान एक्सपोज हो रहा है। तो इन्होंने एक कार्टून के जरिए प्रेस रिलीज निकाला। उस प्रेस रिलीज में लिखा गया था कि इराक़ी अवाम वो वॉलंटियरली यानी रज़ाकाराना तौर पर तिरा से निकल रहे हैं। जब मुझे पता चला, मैंने उस वक्त ऐलान किया कि इराक़ी अवाम को रज़ाकाराना तौर पर नहीं, जबरी तौर पर घरों से बेदखल किया गया है। और वो मैं आखिर में आऊंगा, आपसे पूछूंगा कि किसने आपको निकाला था। मैंने उनको कहा कि 24 रुकनी कमेटी में आपका कोर कमांडर, आपका आईजीएफसी इस सारे मरहले में शामिल था। उसकी सरबराही में यह कमेटी बनाई गई थी। वो इस सारे प्रोसेस से बाखबर थे। आपका नोटिफिकेशन या आपका प्रेस रिलीज अपने ही आईजीएफसी और अपने ही कोर कमांडर पर अदम एतमाद का सबूत है। आप उन पर अदम एतमाद कर रहे हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो कल को ना कोर कमांडर पर कोई एतमाद करेगा, ना आईजीएफसी पर कोई एतमाद करेगा, ना इनके साथ कल को कोई जरगे में बैठेगा, क्योंकि आप इनकी हैसियत को खत्म कर रहे हैं इस प्रेस रिलीज के जरिए। इस प्रेस रिलीज को वापस भी लिया जाए और माफी भी मांगी जाए, लेकिन उन्होंने इस तरह नहीं किया। अगले दिन 3 और कार्टूनों को बिठाया गया, उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। मेरे गैरतमंद कबाइलों, एक तो हम कुर्बानी दे रहे हैं पाकिस्तान की खातिर। हम पर पहले भी ये मिलिट्री ऑपरेशन हो चुके हैं। हम एक दफा पहले भी अपने घरों से बेदखल किए गए थे। एक दफा पहले भी हमारे घर उजड़े थे, हमारे उजड़े उजड़े थे, हमारे मस्जिदें शहीद हुई थी, हमारे लोग दर बदर हुए थे। लेकिन उसके बाद भी अमन आया 2018 में। 2018 से लेकर 2022 तक खैबर पख्तूनख्वा में अमन था, लेकिन फिर बंद कमरों में फैसला किया गया कि इनको दोबारा बात करते हैं। एक दफा फिर जो है हमें दहशतगर्दी का सामना करना पड़ा। एक दफा फिर इन्होंने हमें बेदखल किया अपने घरों से। एक तरफ हम कुर्बानी दे रहे हैं, दूसरी तरफ आप झूठे प्रोपेगंडे कर रहे हैं। ये हमारे साथ मजाक है, ये हमारे साथ मजाक है। और इस दफा खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला, खैबर पख्तूनख्वा की अवाम अपने साथ मजाक होने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला। इस दफा आपके हर उस पॉलिसी के खिलाफ मैं भी खड़ा हूंगा, मेरी अवाम भी खड़ी होगी और आपके आंखों में आंखें डालकर हम आपको बताएंगे कि हम दहशतगर्दों के साथी नहीं, बल्कि आपकी पॉलिसियां दिन ब दिन दहशतगर्दी भी बढ़ा रही है और दहशतगर्दों को भी बढ़ा रही है। मेरे पाकिस्तानियों, आज हम यहां इस जरगे में इकट्ठे हुए हैं
ان کے جھوٹے پروپیگنڈوں کو توڑنے کے لیے بات کی جاتی ہے کہ 4 ارب روپے آپ نے اپنے لوگوں کے لیے کیوں ریلیز کیے. اس سے پہلے جو آپریشنز ہوئے میرے قبائلیوں، آپ کے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ جن کے گھر تباہ ہوں گے ان کو 4 لاکھ روپے دیے جائیں گے. وہ 4 لاکھ روپے وفاقی حکومت نے آپ کو دیے ہیں؟ دیے ہیں؟ نہیں دیے. یہ اپنی بیویوں کے لیے، یہ اپنی بیٹیوں کے لیے 4 لاکھ روپے کا ایک پرس خریدتے ہیں، ایک سینڈل خریدتے ہیں. میرے خیبر پختونخوا کا پختون وہ اپنی زندگی کی تمام جمع رقم اپنے گھر پر لگاتا ہے، اپنے لیے گھر بناتا ہے، اپنے لیے چھت بناتا ہے، اور آپ اس کے لیے بغیرتوں کی طرح 4 لاکھ روپے دیتے ہیں. شرم آنی چاہیے بغیرتوں. چار لاکھ روپے بھی ابھی تک نہیں دیے. اس طرح ہمارے نارتھ وزیرستان کے آئی ڈی پیز جو بکاخیل کیمپ میں تھے ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ وہ ان کو منتھلی پیسے دیں گے. 7 ارب روپے یہ صوبائی حکومت ان کو دے چکی ہے، وفاقی حکومت 1 روپے بھی نہیں دے رہی. جو ہمارے آئی ڈی پیز کے بقایا ہے وفاقی حکومت پر وہ 52 ارب روپے ہیں. جو پورے صوبے کے بقایا ہے وہ 4758 ارب روپے بقایا ہے وفاق ہمارا. تو جب آپ میرے پیسے نہیں دیں گے، آپ جب میرے عوام کو کیڑے مکوڑے سمجھیں گے، آپ جب خیبر پختونخوا کو تجربہ گار سمجھیں گے، یہاں پر اپنی مرضی کے ایکسپیریمنٹس کریں گے اور پھر مجھے کہیں گے کہ آپ نے ان کے لیے 4 ارب روپے کیوں مختص کیے ہیں. میرے لوگ ہیں، یہ میرے لوگ ہیں، میرا خیبر پختونخوا ہے، میرا پختون ہے. 4 ارب نہیں 100 ارب روپے دوں گا. میرے قبائلیوں، 4 ارب روپے آپ کے لیے ہیں، کسی کا باپ بھی 1 روپے اس میں سے نہیں کھا سکتا. اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. کسی نے 1 روپے ادھر ادھر کیا تو اس کو وہ ایسی سزا دوں گا کہ پھر اس کی نسلیں یاد رکھیں گی انشاءاللہ تعالی. میرے قبائلیوں، ایک طرف آپ کے 52 ارب روپے آئی ڈی پیز کے، دوسری طرف خیبر پختونخوا کے 4758 ارب روپے وہ تو ہمیں نہیں دے رہے، لیکن اپنے عیاشیوں پر 5300 ارب روپے یہ کرپشن کر چکے ہیں. آئی ایم ایف نے اپنی رپورٹ میں ان کے خلاف یہ چارج شیٹ دی ہے. یہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، جزیرے خریدنے کے لیے، فلیٹ خریدنے کے لیے 5300 ارب روپے کی کرپشن کرتے ہیں، لیکن میرے لوگوں کے 4758 ارب روپے نہیں دیتے. یہ ہمارے ساتھ امتیازی سلوک ہے. وہ ہمیں بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں. اس سے پہلے سمجھتے ہوں گے، اس سے پہلے شاید کسی نے پوچھا بھی نہیں ہوگا. اس دفعہ اس صوبے کا وزیر اعلیٰ قبائلی ہے. اس دفعہ اس صوبے کا وزیر اعلیٰ عمران خان کا سپاہی ہے. میں پوچھوں گا انشاءاللہ، میں اپنے حق کے لیے لڑوں گا، میں اپنے عوام کے حق کے لیے جیوں گا بھی اور مروں گا بھی انشاءاللہ.
मेरे कबाइलियों, आज मैं यहां से तमाम पाकिस्तानियों को पख्तोले तरसम योद्वी खबरे को, मेरे पाकिस्तानियों, चाहे वो पाकिस्तान में है या हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, मेरे कबाइली लोग चाहे वो कुरम में है, औरंगज़ई में है, वजीरिस्तान में है, मूमन में है, बाजावड़ में है, खैबर में है, वो तकलीफ में है। आगे रमजान आने वाला है। ये 4 अरब रुपए सूबाई हुकूमत ने पख्तूला सफर, मेरे पाकिस्तानियों, हम तकलीफ में हैं। सूबाई हुकूमत अपने वसाइल से इन लोगों को हर तरह की रिलीफ दे रही है, लेकिन वफाकी हुकूमत हमें अपना हिस्सा नहीं दे रही, हमें अपना हक नहीं दे रही। आगे रमजान आने वाला है, ये तकलीफ शायद मजीद बढ़े, तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं, इंशाअल्लाह ताला मैं टेलीथॉन के जरिए अपने कबाइली अवाम के लिए, अपने पख्तूनों के लिए सीएम रिलीफ अकाउंट खोलूंगा और आप सबसे इनके लिए रिलीफ मांगूंगा। आप सब ने इनके लिए अपने बेहतरीन किरदार अदा करना है और इनके साथ खड़े होना है और इनके इस गम में आपने जरूर शरीक होना है। और इंशाल्लाह मैं अपने कबाइलियों से वादा करता हूं कि जो हमारे जितने भी एमपीएस एमएनएस हैं, जितने हमारे पार्लियामेंटेरियन हैं, जितने हमारे सूबे की अवाम है, वो सब आपके साथ खड़े हैं, वो अपना नवाला आपके साथ शेयर करेंगे इंशाअल्लाह ताला, ये मुझे यकीन है इंशाअल्लाह। मेरे पाकिस्तानियों, मेरे कबाइलियों, जो रजिस्ट्रेशन चल रही है इंशाअल्लाह ताला, मैंने अपनी इंतजामिया को कहा है कि उस पर काम तेज हो, कोई भी हमारा तिराका मुतासिर वो लाइन में खड़ा ना हो, उस पर जो है तकलीफ ना हो, भरपूर तरीके से आपने उनको सपोर्ट करना है। इसके साथ साथ मुझे अपने सूबे के मसाइल पर, अपने सूबे की हकूक पर कल शहबाज शरीफ साहब की तरफ से मीटिंग की दावत दी गई है। इंशाअल्लाह ताला मैं खैबर पख्तूनख्वा का मुकदमा और आप सबका मुकदमा उनके सामने रखूंगा इंशाअल्लाह ताला कल। मेरे कबाइलियों, इंशाअल्लाह ताला इसके बाद में कुरम, बाजावड़, औरंगज़ई, वजीरिस्तान भी जाऊंगा और हमारे जितने भी बाकी कबाइली अजला हैं उन सब में जाऊंगा, अपने कबाइलियों से मिलूंगा, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। एक माइंड सेट जो पाकिस्तान पर हमेशा काबिज था, वो कभी भी नहीं चाहता था कि कबाइली नौजवान मेन स्ट्रीम में आए, कबाइली नौजवान सूबे का वज़ीर आला बने। उनको तकलीफ हुई है मेरे आने से, उनको तकलीफ हुई है, और जिस तरह आप सब ने मुझे सपोर्ट किया है, इससे मजीद तकलीफ आपने उनको पहुंचाई है। और मैं चाहता हूं कि ये तकलीफ मैं भी पहुंचाता रहूं और आप भी पहुंचाते रहें। इन्होंने हमेशा इस माइंडसेट ने पूरे पाकिस्तान को कबाइलियों का जो इमेज था वो गलत दिखाया था। इन्होंने हमेशा दुनिया को ये दिखाया था और बताया था कि कबाइली वो जंगली होते हैं, वो जाहिल होते हैं। अबे बेवकूफो, कबाइली जंगली नहीं होते, कबाइली जाहिल नहीं होते। एक कबाइली ने तुम्हारी नींद हराम की है। हम मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी है,
ہم محب الوطن پاکستانی ہیں, ہم ایجوکیٹڈ ہیں, ہم آئین اور قانون کو ماننے والے ہیں, اور اسی آئین نے, اسی قانون نے ہمارے یہ ہاتھ باندھے ہوئے ہیں. جس طرح آپ لوگ ڈنڈے کی زور پر, بندوق کی نوک پر ہم پر فیصلے امپلیمنٹ کرتے ہیں, اسی طرح اگر ہم نے کیا تو کسی کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. لیکن ہم آئین اور قانون کو ماننے والے ہیں. تم بندوق کا زور دکھاؤ, ہم اپنی زبان کا زور دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی. تم آئین اور قانون کو توڑو, ہم اپنے آئین اور قانون کے اندر رہ کر اپنے حقوق کی جنگ لڑیں گے اور انشاءاللہ ضرور جیتیں گے انشاءاللہ تعالی. میرے پاکستانیوں, میرے قبائلیوں, ابھی آتے ہیں. پوپری دی پیگی نا گانا چلے گیا تھا اردو کے پوئی کیوں لگ سا مونگر سرا بخپلا کے پوئی ہو چلا کم ندی پوئی چھ دائے تا لگ پوئی کم زدہ دوے خبرے اردو کے کون بیا فیصلہ کہو دوے صرف دوے خبرے اردو کے کون بیا تا اوپری دل ارسام. میرے قبائلیوں, آج کہ جس طرح ایک کارٹون نے پریس ریلیز نکالا اور 3 کارٹون نے پریس کانفرنس کیا کہ آپ رضاکارانہ طور پر آئے ہیں, تو میں یہ جرگہ آج فیصلہ کرے گا کہ آپ کو جبری طور پر نکالا گیا ہے یا آپ رضاکارانہ طور پر نکلے ہیں. جو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو جبری طور پر نکالا گیا ہے وہ ہاتھ اٹھائے, ہاتھ اٹھائے تمام لوگ. دیکھو پاکستانیوں, دیکھو دنیا والوں, میرے تیرا کے لوگوں کو زبردستی نکالا گیا ہے, اور جو پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے وہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں. جو پریس ریلیز نکالا گیا ہے وہ بھی جھوٹا ہے, یہ سچ بول رہے ہیں. اب فیصلہ ہو گیا, آپ نے دنیا کو بتایا کہ آپ کو جبری طور پر نکالا گیا. جب آپ کو جبری طور پر نکالا گیا ہے تو یہاں پر ہم نے ایک اور فیصلہ کرنا ہے. جس طرح کہ میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں لوگوں سے پوچھوں گا, اگر وہ کہتے ہیں کہ جبری طور پر اور تم اس کو نہیں مانتے تو میں اپنے لوگوں کے آگے ہوں گا اور وہ میرے پیچھے ہوں گے اور میں ان کو خود تیرا چھوڑ کر جاؤں گا. لیکن اب دوسرا فیصلہ کرتے ہیں, وہ میری رائے تھی, اب آپ کی رائے جانتے ہیں کہ ہم نے واپس تیرا جانا ہے یا جو ظلم, جبر, فسطائیت ہمارے ساتھ, ہمارے قبائلیوں کے ساتھ, ہمارے پختونوں کے ساتھ ہو رہی ہے, ہم نے اسلام آباد جانا ہے, کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے انشاءاللہ تعالی. میرے قبائلیوں, جب دوسرا فیصلہ بھی اس جرگے نے کر لیا کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے, تو اس کے بعد میں اپنے قبائلی اضلاع میں جاؤں گا. یہ جرگہ لے کے کہ میرے خیبر کے غیرت مند قبائلی چاہتے ہیں کہ ہم اس ظلم کا حساب لینے کے لیے پرامن طریقے سے اسلام آباد جائے, تو ایک ایک ضلع میں اپنے تمام قبائلیوں سے پوچھوں گا کہ آپ کیا چاہتے ہیں, تو مجھے امید ہے کہ ان کا فیصلہ بھی یہی ہوگا انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد جب تمام قبائلی اضلاع میں جاؤں گا اور جرگہ کروں گا اور ان کا فیصلہ لوں گا, تو خیبر پختونخوا کے تمام پختونوں کو میں اکٹھا کروں گا اور پختون کا کوئی بھی جرگہ ہوگا جس میں یہ فیصلہ ہوگا کہ خیبر پختونخوا پر حق خیبر پختونخوا کے عوام کا ہے, بند کمروں کے فیصلے ہمیں منظور نہیں ہے. اور اس فیصلے کو
ان فیصلوں کو ہم خیبر پختونخوا پر مسلط نہیں ہونے دیں گے، لیکن یہ بات خیبر پختونخوا کی سرزمین سے نہیں، اسلام آباد کی سرزمین سے ان کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہم کریں گے کہ آپ کا ہر فیصلہ نامنظور، آپ کا ہر فیصلہ یہاں پر راج صرف خیبر پختونخوا کی عوام کا چلے گا انشاءاللہ تعالی۔ خیرت مند آفریدو، قدر مند آفریدو، عزت مند آفریدو، قبائلیو، شملاور آفریدو، ملاگوریو، شینووریو، شلمانو، ټولو زه د زړه نه شکریه ادا کوم، خوبونه مې ته حرام کړل، نن خوبونه انشاءالله تعالی په دومره تعداد کې وروتي یو چې انشاءالله تعالی دغه له به شپې خوب نه ورځي. زه د زړه نه زه د زړه نه تاسو ټولو شکریه ادا کوم، او زه یې سره بار بار دا وعده کوم، دا نه مخکې مې اسلام کړی او اوس یې اسلام کوم چې دا هر څومره کوشش وکړي چې د دنیا ټول توکا ترجمه کړي ارجامه کړي، مو نشي ډوراولی انشاءالله، چې دا چا نه یې پلور جوړ کړی دی چې دا د ځان سره مې وکړي بیا مې هم نشي ډوراولی انشاءالله تعالی، چې دا د دنیا ټول دولت ارجمه کی بیان دے مو دے ضمیر کی مات نشی لگاولائی انشاءاللہ. زی اسراویلوریم دے نرغوندے کے زد اسراویلوریم دے نرغوندے کے تو سو اسراویلوریو ویلوریو نو استعمال دا کی خپل ټول توکات اموس را داغا عوامی توقات تای انشاءاللہ تعالی دے تو سو مقدمہ بے ویتا امدہ سے کے قدم چھ چنگے میں ویتا دانا مخ کی خیرو دو خویائی درائی کوما خبرہ ہورو شی درائی خبری دی یا بے دے ایلتا ایتا گورنر راج لگاو یا بے شی گورنر راج لگاو انشاءاللہ نبی اپنے گدو ویتا یا بے شی گورنر راج لگاو یا بے دوائیما فیصلہ چیا بے نا اہل کاؤ پاتلتنوں کی سنا شروع کری دی شی نا اہلا کاؤ بے کوللا بے لاگو بیا بے گرفتو رہو دریما کداد مونو کے فیل شوال نو شی بیا بے مخی نہیں سے کاؤ ازاد زلات داد مود رب سردائی زندگی و مرگ دای مود رب سردائی رزق دا د مو د رب سره دی نو که هر څومره په داسمکه باندې ځان لا څوک خدای ووایي دا هغه قبایل ترې نه ډورېږي ولاکه یې نه وډور شم چې هر څه وکړو ولاکه یې نه وډور شم دا جی صاحب څه وایي یو میا نعرہ بازی میں کہوں نعرہ بازی میں کہوں نعرہ بازی میں کہوں پاکستان تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف پرائم منسٹر عمران خان پرائم منسٹر عمران خان سہیل آفریدی سہیل آفریدی تمام مشران کشران میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ ایک اہم موضوع پر ایک اہم موقع پر یہاں پر اکٹھے ہوئے اور اتنی بڑی تعداد میں اکٹھے ہوئے مجھے آپ سب پر فخر ہے.
میرے عزیز ساتھیوں، جس طرح کہ آپ سب نے کل دیکھا کہ بلوچستان میں دہشت گردی کا بلکہ دہشت گردی کے کچھ واقعات مختلف اضلاع میں ہوئے، خیبر پختونخوا کی حکومت، خیبر پختونخوا کی عوام ان حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، آپ کو پتا ہے کہ 9 اپریل 2022 کو جب رجیم چینج آپریشن ہوا اور عمران خان صاحب کی ایک جمہوری حکومت کو بیرونی سازش کے ذریعے گرایا گیا، اس کے بعد جب رجیم چینج کا آپریشن ہو رہا تھا، اسی پلان میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ خیبر پختونخوا میں ایک دفعہ پھر دہشت گردی کو لایا جائے گا، دہشت گردوں کو لایا جائے گا۔ یہ بند کمروں کا فیصلہ تھا۔ اس کے بعد جب ہمیں پتہ چلا تو مراد سعید جو ہمارا بڑا ہے، اس کی قیادت میں پورے خیبر پختونخوا میں ہم نے احتجاج کیے۔ وہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ ہم چیختے رہے، ہم چلاتے رہے کہ ایک دفعہ پھر دہشت گردی کو خیبر پختونخوا پر مسلط کیا جا رہا ہے، یہاں پر دہشت گردوں کو آباد کیا جا رہا ہے، ایک دفعہ پھر پختونوں کے سر کا سودا کیا گیا ہے، ایک دفعہ پھر بند کمروں والے پختونوں کے سر پر ڈالر کمانے جا رہے ہیں۔ لیکن ہمیں کہا گیا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ جو اس وقت کی وفاقی حکومت تھی، انہوں نے بھی اس کو پروپیگنڈا قرار دیا۔ اس وقت کے ڈی جی ایس پی آر نے بھی اس کو پروپیگنڈا قرار دیا، لیکن ہم نے ان کو بتایا کہ دیکھو پہاڑوں تک پہنچ گئے ہیں، یہ دوبارہ آ رہے ہیں، لیکن کسی نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کی۔ جب پہاڑوں سے نیچے آ رہے تھے تب بھی ہم نے ان کو بتایا کہ دیکھو پہاڑوں سے نیچے آ رہے ہیں، ان کا بندوبست کرو، ان کو روکو، لیکن ان کو نہیں روکا گیا۔ جب بازاروں سے ہمارے